अस्सलामु अलैकुम। मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, क्या हाल है? खैरियत है? जब मैं ऐसे करके आता हूँ ना, इसका मतलब है कोई खुशी की खबर है, कोई खबर खुशी की है जो मैं ऐसे शरारती मूड में आता हूँ। कुछ लोगों को पसंद नहीं आता ये मेरा ऐसे आना, उनसे माफ़ी मांगता हूँ। वो कहते हैं जी आप नॉन सीरियस लगते हैं, गैर संजीदे लगते हैं। भाई मैं हमने हंसी हंसी में अपना काम दिखाना होता है, खुशी खुशी में दिखाना होता है। तो जब कोई संजीदा बात होती है तो मैं गुस्से में भी आता हूँ, आपको पता है। और आप खुद ही मुझे कहते हैं कि सर जी गुस्से में ना आया करें, ब्लड प्रेशर हाई ना करें, आपकी उम्र ही ऐसी नहीं है। तो उम्मीद है आपको चाय वाली जैसे वीडियो पसंद आती है, ये ऐसे झाती वाली भी आएगी। ये झाती वाली वीडियो है, ये हमेशा उस वक्त होती है जब कोई अच्छी गुड न्यूज़, अच्छी खबर आपके सामने हो। जैसा कि आप जानते हैं कि आज मरीम नवाज़ ने ना, पहले मैं आपको बता दूं कि आज मैं जो वीडियो आपके साथ सामने वीडियो इस वक्त शेयर कर रहा हूँ ना, वो है हुकूमत में पहला डंट पड़ गया, पहली दराड़ दराड़ हुकूमत में। लेकिन उससे पहले मैं बताऊं कि जो मरीम नवाज़ ने लाहौर में जो ये 10 दिसंबर का शो किया है ना, वो बेमिसाल है, बेमिसाल है यार, कमाल है, कमाल। यकीन करो इसकी उम्मीद किसी को भी नहीं थी। आप कोई मीडिया चैनल देख लें, कोई यूट्यूब देख लें, सब ने कहा है, सब मानने के लिए तैयार है कि जनाब ये होता है शो। और मरीम नवाज साहब ने जो दलेरी दिखाई है ना, दलेरी, जान हथेली पे रख के आई हैं, हथेली पे कसम से। इतने थ्रेट है उनको, सारा कुछ है, तो फिर भी वो आ रही हैं। और आज जब उनके कारकुनों को गिरफ्तार किया गया था इचरा में, आपको पता है, मैंने वीडियो में आपको बताया है, तो मरीम नवाज ने कहा है कि जनाब अब जो भी गिरफ्तारी होगी मैं खुद थाने के बाहर जाके बैठूंगी। ये होती है, ये चीज़ है। और मरीम का लोगों ने दिल से इस्तकबाल किया है, ये दिल से, मानी खान तेरी तरह नहीं, दिल से इस्तकबाल किया है। तुम जैसे इदारों के पीछे छुप रहे हो ना, अब उससे कुछ काम नहीं होने वाला। और आपको पता है कि आज एक खबर मैंने पहले भी लीक की थी और आज की वीडियो में भी की थी कि नवाज शरीफ को डायरेक्ट मिनिस्टरों ने रिक्वेस्ट की है कि जी हमारे साथ मुज़ाकरात करो। उन्होंने कहा नहीं जी नहीं, मैं अब मुज़ाकरात नहीं करूँगा। अब जो भी मुज़ाकरात करने हैं, नवाज शरीफ ने जवाब दिया है, वो पीडीएम से करें, पीडीएम की क़यादत से करें, मरीम से करें, बिलावल से करें, मौलाना फजल रहमान से करें, ये इन सारे अख्तर मैंगल से करें, इनसे करें। ये नवाज शरीफ ने जवाब दिया है, ठेंगा दिखा दिया नवाज शरीफ ने, ठेंगा। हालात बदल रहे हैं दोस्तों, बड़ी तेज़ी से बदल रहे हैं। आज आपको मैं बताऊं, जो नवाज शरीफ ने नाम ले के एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर बातें की हैं, कमर जावेद बाजवा का नाम लिया है, आईएसआई के फैज़ हमीद का नाम लिया है, वो ऐसे नहीं लिया है। उसके पीछे उनकी गहरी सोच, विजन और पूरी प्लानिंग के साथ उन्होंने किया है। और उन्होंने न सिर्फ उन्होंने नाम लिया है, अब तो हर कोई ले रहा है, गली महल्ले में ले रहा है, हम ले रहे हैं, सब ले रहे हैं। हम क्या कहते हैं कि हर कोई अपनी आईनी हदूद में रहे, यही कहते हैं ना, हर कोई अपनी आईनी हदूद में रहे। तो नवाज शरीफ ने इसको पहली दफ़ा ये किया है। और मैंने आपको उस दिन भी बताया कि हिराज हयात एक एमएनए रहे हैं। उन्होंने कहा जी मैं तो खुद अपनी ज़िंदगी में, उनकी मेरी जितनी ज़िंदगी है 60 साल, उन्होंने कहा जी मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी भी एस्टेब्लिशमेंट और फ़ौज की इतनी ज़्यादा ओपनली उसके ऊपर तनकीद मैंने नहीं सुनी। तो अब इदारों को भी होश आ रही है कि यार हमने किस बांदर के हाथ में उस तरह दे दिया है, वो तो हमारी गर्दन ही काटने लगा है। हैं हर बात पे जी फ़ौज मेरे साथ है, फ़ौज मेरे साथ है। और तेरे प्यो दी फ़ौज है कि तेरे साथ है? फ़ौज हमारी है, हम सब की है।
تیرے پیو دی کلے دی نہیں ہے کہ فوج. تو آپ کو یہ خبر میں بتاؤں کہ فوج نے جو طے کیا ہے اتنے زیادہ احتجاج کے بعد، نواز شریف کے، مسلم لیگ نون کے، پی ڈی ایم کے، مولانا فضل الرحمان کے، بلاول کے، سب نے کھل کے کہا ہے کہ جناب انہوں نے اس کو حکومت دلائی ہے. سب نے کہا ہے. اب وہ ہر کوئی اپنی سکن بچا رہا ہے، اپنا جسم بچا رہا ہے، اپنی کٹیا بچا رہا ہے. اب فوج نے یہ طے کیا ہے، یہ آپ کو بالکل پہ خاص بات بتا رہا ہوں، فوج نے یہ طے کیا ہے کہ ہم اس سیاسی گیم میں مداخلت نہیں کریں گے. شکر ہے الحمدللہ، شکر ہے الحمدللہ. یہ انہوں نے کیا ہے، طے کیا ہے انہوں نے کہا جی ہم اب کسی فوج میں نہیں مداخلت کریں گے، کسی سیاست میں فوج مداخلت نہیں کرے گی، اور اپنی گیم خود کھیڈو. تسی اپنی گیم خود کھیڈو. تو ہم بھی یہی چاہتے ہیں، نواز شریف بھی یہی چاہتا ہے، ساری دنیا یہی چاہتی ہے، اور ساری دنیا میں ہوتا ہی ایسے ہے. ہر کوئی اپنے دائرہ میں اختیار میں کرے. ثاقب نثار کی طرح ہسپتالوں کے اور میڈیکل کالجوں کے اور سڑکوں کے دورے کر رہا ہے. وہ چیف منسٹر ہے، وزیر اعظم تھا، کیا تھا، لیکن وہ بھی مارشل لا لگانا چاہتا تھا. جوڈیشیل مارشل لا اس نے لگایا، جوڈیشیل مارشل لا لگایا ثاقب نثار نے جتنا عدلیہ کو نقصان پہنچا گیا ہے نا یہ. اچھا جی، اب آپ کو جو گڈ نیوز میں دینے لگا ہوں، جس کے لیے ویڈیو میں نے بنائی ہے، ساری آپ کہیں گے یہ بابا جی بتا ہی نہیں رہے، وہ یہ ہے کہ کاف لیگ نے عمران خان سے کہا ہے کہ اب ہم آپ کا مزید ساتھ نہیں دے سکتے. اور یہ بات انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو کہی ہے کہ جی سانو ہن مجبور نہ کیتا جائے کہ اسی عمران دا ساتھ نبھائیے، مزید ساتھ دئیے. اسی نہیں دے سکتے. ایک وعدہ نہیں پورا ہویا، ایک وعدہ عمران خان دا. یہ چودھریوں نے کہہ دیا ہے، یہ خبر دینے کے لیے میں آپ کے پاس آیا ہوں. چودھریوں نے پہلے اسٹیبلشمنٹ کو کہا ہے کہ ہمیں مجبور نہ کرو مزید تعاون پہ، اور اس کے بعد انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی جو تسی آپ کرو، اسی وچ تاڑی کھیڈ اسی نہیں آواں گے، اسی رانگے بھنگ نہیں پاواں گے، ٹھیک ہے. اور یہ بات سر دوستو طے ہوئی ہے. تو کاف لیگ میں آپ کو بتا رہا ہوں، جو ہی یہ استعفے آئیں گے، میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا ہوا تھا کہ 30 کے قریب ایم این اے ایم پی اے پی ٹی آئی کے نکلیں گے، اور یہ جو کاف لیگ کے ہیں نا یہ علیحدہ ہیں. تو یہ کاف لیگ کے نکلیں گے تو ہو سکتا ہے کوئی الیکشن وغیرہ بھی نہ کرانے پڑیں، اور ان ہاؤس آرام سے تبدیلی ہو جائے. اور جب ان ہاؤس تبدیلی ہو جائے، حکومت دیکھے کہ ہماری نہیں چلتی، تو اپنی عبوری گورنمنٹ بنائیں، اور اساتذہ اور ان کے ذریعے سے الیکشن کروائیں. حکومت جو نئی آئے، نئی حکومت، عمرانی حکومت نہیں، یہ تو ختم ہو جائے گی نا. اس کے تو بالکل یہ پکی بات ہے، جنوری میں ختم ہے. یہ حکومت جنوری میں ختم ہے. یہ بڑکے ہیں، یہ اس کی ماسی مصیبتی کا کیا نام ہے، ماسی فردوس عاشقوان کہندی ہے جی، آج انہوں نے کی بیان دیتا ہے کہ وگڑیاں تگڑیاں دا ڈنڈا پیر ہے، ڈنڈا. تے بھائی وگڑے تگڑا دا اسی بھی یہی کہنے ہیں. تے وگڑا تگڑا ہے کون؟ وگڑا تگڑا عمران ہے، وگڑا تگڑا شہباز گل ہے، وگڑا تگڑا فردوس عاشقوان ہے. انہاں دا پیر ڈنڈا ہی ہے. اسی بھی یہی کہنے ہیں. آج اس نے یہ بیان دیا ہے. اور یہ آپ کو بریکنگ نیوز دے رہا ہوں کہ کاف لیگ والوں نے بالکل اعلان کے قریب ہیں، وہ کہیں گے کہ ہم چھوڑ رہے ہیں، ہم آپ کا ساتھ چھوڑ رہے ہیں. جو ہی انہوں نے کہنا ہے نا، مرکز میں بھی حکومت ختم ہو جائے گی، صوبے میں بھی ختم ہو جائے گی، پھر حکومت اس طرح یہ چلے گی. تو یہ بڑی اہم اور ایک بریکنگ نیوز تھی جو میں نے آپ کو یہ مڈ نائٹ ویڈیو میں بتائی ہے. اور باقی آپ چینل میرا سبسکرائب کر رہے ہیں، مزید تیزی سے کریں. آج میں نے پورا 1 لاکھ مکمل کرنا ہے دوستو. آج میں نے جمعہ ہے،
جمعے کی شام تک مغرب تک میں نے 1 لاکھ مکمل کر کے آپ سے مبارکبادیں لینی ہیں اور آپ کو مبارکبادیں دینی ہیں، وعدہ؟ ٹھیک ہے، یہ اس خوشخبری میں، یہ جو خوشخبری میں نے اس خوشخبری میں، یہ میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد، اور مک گیا تیرا شو نیازی، گو نیازی، گو نیازی، خدا حافظ۔